नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, ढाका जा रहे हैं। 12 फरवरी को ढाका में जो आम इंतखाबात हो रहे हैं पार्लियामेंट के, उन इंतखाबात की ढाका से इंशाल्लाह कवरेज करेंगे। उन इंतखाबात के नताइज को आप तक पहुँचाएँगे, रिपोर्ट करेंगे। लेकिन इस वक्त शारजाह एयरपोर्ट से हम आपको ये बताएँगे कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के जो मुकदमे की समाअत हुई है और चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इमरान खान से उनके वकील सलमान सफदर को मुलाकात करने की इजाज़त दे दी है। लेकिन जो इमरान खान साहब के लीगल टीम के नामवर वकील हैं, सीनियर वकील हैं लतीफ़ खोसा, उन्हें चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने मुलाकात की इजाज़त देने से इनकार कर दिया है। तो सुप्रीम कोर्ट में होने वाली इस अहम समाअत का जो अहवाल है वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे और इसके बाद हमारे ब्लॉग की जो दीगर अहम खबरें हैं, जिसमें अलीमा खान के ख़िलाफ़ जो 26 नवंबर का केस है उसकी बड़ी अहम समाअत हुई है। इमरान खान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो फॉरेन फंडिंग का केस है उसकी अदालती कार्रवाई का अहवाल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे, डिस्कस करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुड़ी एक बड़ी अहम खबर, उसकी तफसीलात से भी आपको आगाह करेंगे। तो पहली खबर से ब्लॉग का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, आज जब 9:30 बजे बानी पीटीआई इमरान खान से मुतल्लिक मुकदमे की समाअत का आगाज़ हुआ तो रोस्ट्रम पे लतीफ़ खोसा साहब जो है वो खड़े हुए और उनकी जानिब से बात करने की कोशिश की गई, लेकिन बेंच की तरफ से, चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की तरफ से लतीफ़ खोसा को बात करने से रोक दिया गया। सलमान सफदर इमरान खान साहब की लीगल टीम के लीडिंग काउंसिल हैं, उनसे अदालत ने मुखातब हुए और अदालत ने ये हुक्म दिया कि जो 23 अगस्त 2023 का सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है, जिसमें इमरान खान की लिविंग कंडीशन से मुतल्लिक वफाक को, हुकूमत को रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म दिया गया था। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान जो कि कमरा अदालत में मौजूद थे, उनको मुखातब करते हुए कहा गया कि अदालती हुक्म की तामील नहीं की गई। हुकूमत को ये रिपोर्ट बानी पीटीआई के लिविंग कंडीशन से मुतल्लिक अदालत में जमा करवानी चाहिए थी, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने अदालत को ये बताया कि बानी पीटीआई इमरान खान से मुतल्लिक जो अदालत ने हुक्म दिया था 24 अगस्त 2023 को रिपोर्ट जमा करवाने का, अदालती हुक्म पर अमल दरामद किया गया और जो रिपोर्ट थी उसे 24 अगस्त 2023 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अदालती हुक्म की रोशनी में जो है वो 28 अगस्त को जमा करवाया गया था। और इस रिपोर्ट में अटॉर्नी जनरल ने कहा कि 5 अगस्त से लेके 18 अगस्त तक जो इमरान खान साहब की लिविंग कंडीशन थी, उस कंडीशन से मुतल्लिक जो है वो अदालत को आगाह किया गया था। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से कहा गया कि चूँकि जो सलमान सफदर साहब हैं, इमरान खान साहब के लीडिंग काउंसिल भी हैं और 23 अगस्त का जो ऑर्डर है, उस ऑर्डर के बाद अदालत ने इमरान खान साहब की लिविंग कंडीशन से मुतल्लिक कोई ऐसा हुक्मनामा मौजूद नहीं जिसमें अदालत ने जो है वो इत्मीनान का इजहार किया हो। अदालत की जानिब से ये हुक्म दिया गया कि सलमान सफदर जो हैं वो फ्रेंड ऑफ कोर्ट के तौर पर जो है वो अडयाला जेल जाएंगे और सलमान सफदर को फैसिलिटेट करे हुकूमत, अडयाला जेल की इंतज़ामिया, और वो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ मुलाकात करें और इमरान खान साहब को जो सहूलियात मैसर हैं उन सहूलियात से मुतल्लिक रिपोर्ट भी जो है ये सलमान सफदर साहब मुरतब करके कल यानी बुध के रोज़ अदालत में जमा कराएंगे और जो मुकदमे की समाअत है उसे परसों यानी जुमेरात के दिन तक जो है वो मुलतवी कर दिया गया। कमरा अदालत में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने ये रिमार्क दिए कि हम सलमान सफदर को फ्रेंड ऑफ कोर्ट मुकर्रर कर रहे हैं, हमें सलमान सफदर पर मुकम्मल एतमाद है। अब यहाँ पर जो एतमाद की बात की जा रही है, इसका मतलब ये है कि ये जो मुलाकात होगी ये एक प्योरली एक कौंसल की जो क्लाइंट के साथ मुलाकात होती है, उन्हीं हदूद क़यूद के अंदर ये मुलाकात सलमान सफदर बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ करेंगे और जो अदालत का एतमाद है उनको नहीं तोड़ा जाएगा। अदालत की जानिब से कहा गया कि ये मुनासिब है कि बानी पीटीआई की लिविंग कंडीशन से मुतल्लिक रिपोर्ट जो है वो मंगवाई जाए। सलमान सफदर बतौर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जो है अडयाला जेल आज जाएंगे। सलमान सफदर को बानी पीटीआई की जेल ब्रेक करने तक जो है रसाई दी जाए ताकि वो तहरीरी तौर पे जो जवाब है वो अदालत में जमा करवा सकें। और अदालत ने यह भी हुक्म दिया है कि ये बात जहन में रखनी चाहिए मुतल्लिका हुकाम को कि सलमान सफदर जो हैं वो फ्रेंड्स ऑफ द कोर्ट हैं, उन्हें अडयाला जेल के बाहर जो है वो इंतज़ार ना करवाया जाए। और चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने इस तवक्को का इजहार भी किया कि हम ये इस बात की उम्मीद करते हैं कि एहतराम के साथ हमारे जो फ्रेंड ऑफ द कोर्ट हैं जिन्हें कमीशन मुकर्रर किया गया सलमान सफदर, उन्हें बानी पीटीआई इमरान खान तक जो है वो रसाई फराहम की जाएगी। सलमान सफदर ने अदालत से ये इस्तफसार किया जब उन्हें अदालत ने फ्रेंड ऑफ कोर्ट मुकर्रर करके इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त दी तो सलमान सफदर ने कहा कि क्या मेरी रिपोर्ट जमा कराने का जो स्कोप है वो सिर्फ इमरान खान की लिविंग कंडीशन की हद तक है या इसका स्कोप जो है इससे ज़्यादा है। सलमान सफदर ने कहा कि आँख के तिबी मुआयने के बाद बानी पीटीआई की सेहत से मुतल्लिक कुछ और भी हमारे खदशात मौजूद हैं। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा कि लिविंग कंडीशन से मुतल्लिक आप जो रिपोर्ट है
اسے آپ چیمبر میں جمع کروائیں گے. اور اٹارنی جنرل منصور عثمان امان نے کہا کہ عدالتی حکم میں ذکر کر دیں کہ جو 24 اگست 2023 کا جو آرڈر ہے اس کے مطابق ہم نے رپورٹ جو ہے عدالت میں جمع کروا دی تھی. اس عدالتی کارروائی کے اختتام پر جب عدالت نے ملاقات کا حکم بھی دے دیا، سلمان صفدر صاحب کو جو ہے وہ عدالتی کمیشن فرینڈ آف کورٹ بھی مقرر کر دیا، تو لطیف کھوسہ جنہیں عدالتی کارروائی کے آغاز پر جو ہے بات کرنے سے روک دیا گیا تھا، وہ دوبارہ روسٹرم پہ آئے اور ان کی جانب سے عدالت سے درخواست کی گئی کہ کیا میں بانی تحریک انصاف عمران خان سے ملاقات کر سکتا ہوں، کیا مجھے بھی عمران خان کے ساتھ ملاقات کی اجازت ہے. لیکن عدالت نے لطیف کھوسہ صاحب کو بانی پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ ملاقات کی اجازت جو ہے وہ دینے سے انکار کر دیا. یعنی ایک کونسل جائیں گے جو کہ پروفیشنل کونسل ہیں سلمان صفدر، وہ جا کے ملاقات کریں گے. اب سلمان صفدر پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے، پاکستان تحریک انصاف کے رکن نہیں ہیں، لیکن جو لطیف کھوسہ صاحب ہیں وہ تو پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں، لیکن عدالت نے انہیں یہ اجازت دینے سے انکار کر دیا کہ وہ آج جا کے بانی تحریک انصاف عمران خان سے مل سکتے ہیں. اسی طریقے سے ناظرین، بانی پی ٹی آئی اور تحریک انصاف کے خلاف جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے جس کی سماعت کو آج 10 فروری تک جو عدالت ہے جج عبدالغفور کاکڑ صاحب ان کی جانب سے ملتوی کیا گیا تھا، اور پروسیکیوشن کو ایف آئی اے کو حکم دیا گیا تھا کہ آپ جو چلان ہے وہ اس کیس میں چلان داخل کریں گے. آخری سماعت پہ ایف آئی اے نے عدالت سے کہا تھا، یقین دہانی کرائی تھی کہ جو چلان ہے اس کا پروسیس مکمل کر لیا گیا ہے اور متعلقہ جو پروسیکیوشن برانچ ہے اسے چلان کی منظوری کے لیے بھجوا دیا گیا ہے اور 1 سے 2 دن کا وقت مانگا گیا تھا. لیکن آج جب جج عبدالغفور کاکڑ صاحب نے عدالت لگائی تو جو پروسیکیوٹر ہیں واسق ملک وہ عدالت میں پیش ہوئے. ان کی طرف سے کہا گیا کہ جو چلان ہے وہ 1 سے 2 دن میں عدالت کے ریکارڈ پہ ایف آئی اے کی جانب سے لایا جائے گا. اور پروسیکیوٹر واسق ملک کا یہ بھی کہنا تھا کہ کراچی میں کچھ کیسز ہیں جس میں مجھے پیش ہونا ہے، تو اس کیس کو آپ جو ہے وہ چند دنوں کے بعد رکھ لیں. جس پر عبدالغفور کاکڑ صاحب نے اس کیس کی جو سماعت ہے اسے 20 فروری تک ملتوی کرتے ہوئے آئندہ سماعت سے پہلے جو چلان ہے وہ چلان عدالت میں جمع کروانے کا حکم دے دیا. اب آ جاتے ناظرین عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان کے خلاف جو مقدمہ ہے جس میں ان کے پہلے بھی اریسٹ وارنٹ جاری کیے گئے، لیکن علیمہ خان صاحبہ عدالت میں پیش ہوئی تھی تو ان کے اریسٹ وارنٹ جو ہے وہ واپس لے لیے گئے تھے. آج اے ٹی سی عدالت راولپنڈی میں علیمہ خان کے خلاف 26 نومبر کے کیس کی سماعت ہوئی ہے، لیکن کمرہ عدالت میں جج صاحب کے سامنے نہ تو علیمہ خان صاحبہ پیش ہوئیں نہ ان کے وکیل فیصل ملک پیش ہوئے، جس پر عدالت نے پروسیکیوشن کی درخواست کے اوپر عدالت سے غیر حاضر ہونے پہ علیمہ خان کے ناقابل ضمانت اریسٹ وارنٹ جو ہے وہ جاری کر دیے گئے. عدالت کی جانب سے یہ آرڈر پاس کیا گیا ہے کہ ملزمہ کی غیر حاضری کا کوئی جواز نہیں ہے تو اس کو استثنا بھی نہیں دیا جا سکتا. پروسیکیوشن کی جانب سے علیمہ خان کی عدم حاضری پہ ان کے اریسٹ وارنٹ جاری کرنے کی عدالت میں درخواست کی گئی، اور پھر پروسیکیوشن نے ایک اور گواہ علیمہ خان کے خلاف این سی سی آئی کے آفیسر ہیں سلمان نیاز، ان کو بھی پیش کیا. ان سے متعلق عدالت سے درخواست کی کہ سلمان نیاز کو این سی سی آئی کے آفیسر کو عمران خان کے خلاف اس کیس میں گواہ کے طور پہ شامل کرنے کی اجازت دی جائے. عدالت نے ایف آئی اے کی این سی سی آئی کی اس درخواست کو ایکسیپٹ کر لیا اور سلمان نیاز کو گواہن کی فہرست میں شامل کرنے کی عدالت کی جانب سے اجازت جو ہے وہ دے دی گئی، اور مقدمے کی جو سماعت ہے علیمہ خان صاحبہ کے پیش نہ ہونے پہ ان کے اریسٹ وارنٹ جاری کرتے ہوئے کیس کی سماعت کو کل تک ملتوی کر دیا. تحریک انصاف سے جڑی ناظرین بڑی خبر یہ ہے کہ کل قومی اسمبلی کے اجلاس میں تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا کے جو صدر ہیں جنید اکبر صاحب نے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن اسپیکر نے ان کو مائک نہیں دیا، جس پر احتجاج کروایا گیا جنید اکبر صاحب کی طرف سے. تو اسپیکر چیئر کی طرف سے بتایا گیا کہ جو ایوان میں لوگ بات کرتے ہیں جنہیں بات کرنے کا موقع ملتا ہے اس کی لسٹ ہر سیاسی جماعت کا جو چیف وپ ہوتا ہے اس کی جانب سے جمع کروائی جاتی ہے، اور اس لسٹ کی روشنی میں ہی ارکان کو ایوان میں خطاب کرنے کا موقع دیا جاتا ہے. تو جنید اکبر صاحب کو بات کرنے کی اجازت اسپیکر چیئر کی جانب سے نہیں دی گئی، جس پر ایک آڈیو جو ہے وہ جنید اکبر صاحب کی لیک ہوئی ہے، جس میں جنید اکبر نے اپنے پارٹی کے جو چیف وپ ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ یوں کہیں کہ عدم اعتماد ان پہ کر دیا ہے. اور جنید اکبر صاحب نے کہا کہ میں اپنے پارٹی کے چیف وپ کو بھی نہیں مانتا، اور جو پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی ہے میں اس کو بھی نہیں مانتا. اور کل رات جب یہ سٹیٹمنٹ ان کا سامنے آیا جنید اکبر صاحب کا، آج تو ان کی آڈیو بھی لیک ہوئی ہے، تو یہ تاثر لیا گیا کہ شاید جنید اکبر صاحب جو ہیں اپنی قومی اسمبلی کی جو رکنیت ہے اس سے وہ ریزائن کرنے جا رہے ہیں، مستعفی ہونے جا رہے ہیں. اس بات کو تو جنید اکبر صاحب نے آج کلیئر کر دیا ہے کہ وہ ریزائن دینے نہیں جا رہے، لیکن البتہ ان کی جانب سے ضرور کہا گیا ہے کہ ہمیں چونکہ قومی اسمبلی میں بات کرنے کا بولنے کا موقع نہیں دیا جاتا تو میں اپنے پارٹی کے چیف وپ کو نہیں مانتا، جو ہماری پارلیمانی پارٹی ہے اس کو بھی نہیں مانتا. میں اپنی جو سیٹ ہے قومی اسمبلی کی اسے انڈیپینڈنٹ سیٹ ڈکلیئر کرنے کے لیے جو اسپیکر صاحب ہیں انہیں میں خط لکھوں گا. یعنی جنید اکبر صاحب کا یہ احتجاج سامنے آنا، جنید اکبر صاحب کا یہ بیان سامنے آنا
اور اس بیان سے متعلق جنید اکبر صاحب کی آڈیو بھی لیک ہونا اور منظر عام پہ آنا، سوشل میڈیا پہ پبلک ہونا، یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں اندرونی جو اختلافات ہیں وہ کس حد تک جو ہے وہ بڑھ چکے ہیں۔ باقی ناظرین، یہاں سے شارجہ ایئرپورٹ سے انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد جو ہے وہ ڈھاکہ کے لیے روانہ ہوں گے، اور ڈھاکہ کے جو تاریخی انتخابات 12 فروری کو ہونے جا رہے ہیں، جس میں 300 سیٹوں پہ الیکشن ہونا ہے، قومی اسمبلی کا، بنگلہ دیش کی پارلیمنٹ کا، اور 191 سیٹیں جس کے پاس ہوگی وہ اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہوں گے۔ تو اس الیکشن میں ایک تو پارلیمنٹ کا الیکشن ہونے جا رہا ہے، دوسرا ایک ریفرینڈم بھی کروایا جا رہا ہے۔ ریفرینڈم اس معاملے پہ کروایا جا رہا ہے کہ ملک میں ریفارمز لائی جائیں، ادارہ جاتی اصلاحات لائی جائیں، ملک کا سیاسی نظام کیسا ہونا چاہیے، جوڈیشل سسٹم کیسا ہونا چاہیے، لیگل سسٹم کیسا ہونا چاہیے۔ تو یہ جہاں الیکشن ہونے جا رہا ہے وہیں 2 بیلٹ پیپر دیے جائیں گے، ایک ارکان جو امیدوار ہیں ان کے انتخاب کے لیے، اور دوسرا ریفرینڈم کے لیے، ریفارمز کے لیے۔ تو وہاں سے آپ کو انشاءاللہ کل سے آپ کو رپورٹ کریں گے، آپ کو پل پل کی جو تفصیلات ہیں، بنگلہ دیش کے ہمارے جو بھائی ہیں وہ کیا چاہتے ہیں، کس کو اقتدار میں لانا چاہتے ہیں، کس کو اقتدار میں دیکھنا چاہتے ہیں، کس کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں۔ تو یہ تھا ناظرین ہمارا آج کا ولاگ شارجہ ایئرپورٹ سے۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔